रिपोर्टर, उनकी शहादत पर, क्योंकि वो लाइन ऑफ ड्यूटी में शहीद हुई हैं, अपना फर्ज अदा करते हुए शहीद हुई हैं, जिसका मुझे बेहद अफसोस है। उनकी माँ को मैंने देखा, उनके 2 छोटे बच्चे हैं। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस अता करे। अल्लाह ताला उसके बच्चों को, उसकी माँ को, घर वालों को सब्र अता फरमाए। बहुत तकलीफ हुई उनकी वो तस्वीर देखकर और वो वीडियोस देखकर जो सोशल मीडिया पे वायरल थी। लेकिन इतनी कीमती जान गई, बच्चों की माँ इस दुनिया से चली गई। तो मैं ये सोच रही थी कि ये लॉन्ग मार्च जिसको वो कवर कर रही थी, वो लॉन्ग मार्च क्या है, उसके मकासद क्या हैं? या तो कोई एक ऐसा शख्स ये काम करे जिसने, जो इक्तदार में ना रहा हो, उसने अवाम से कुछ वादे किए हों। 4 साल ये फितना जो है हुकूमत में रहकर इसने कोई आप एरिया उठा लें, चाहे वो इकोनॉमी हो या वो फॉरेन रिलेशंस हो या वो फॉरेन पॉलिसी हो या वो गवर्नेंस हो, कौन सा ऐसा एक कोई भी एरिया है जो आप उठा ले जिसमें इसने मुल्क की तबाही नहीं की? और 4 साल में कर्जे कहाँ चले गए मुल्क के, 4 साल में इकोनॉमी कितनी जमीन के जेरे जमीन चली गई, और जो महंगाई के हालात हो गए। इस शख्स को तो बोलने के काबिल नहीं रहना चाहिए, और ये शख्स जुलूस लेकर सड़क पे निकला हुआ है। और फिर जो इनके लॉन्ग मार्च की हिफाजत के लिए, उतने लोग लॉन्ग मार्च में नहीं होते जितनी हिफाजत के लिए पंजाब पुलिस के लोग होते हैं। तो ये जो करोड़ों अरबों रुपया कौम का, टैक्स पेयर का एक ऐसे मार्च के लिए खर्च हो रहा है, उसकी हिफाजत के लिए खर्च हो रहा है, जिस मार्च के कोई मकासद समझ नहीं आते, जिस मार्च का कोई कौमी मकसद नहीं है। तो मुझे तो ये समझ नहीं आती कि इतनी बेदर्दी से कौम का पैसा खर्च करना, इतनी बेदर्दी से कौम के वसाइल को लूटना, इसके लिए भी मुजरिमाना गफलत और मुजरिमाना जो जहनियत है वो उसकी जरूरत है। फिर जिस साजिश का बयानिया इन्होंने घड़ा, एक के बाद एक वो साजिश का झूठ, एक के बाद एक जो झूठ इन्होंने, जो फतूर इन्होंने बुना, वो एक के बाद एक उसकी हकीकत ऐसी कौम के ऊपर वाजे हुई। आप देखें ना, आज इसके जो लॉन्ग मार्च है उसमें लोग क्यों शामिल नहीं, अवाम क्यों लाताल्लुक है, और अवाम ने क्यों शिरकत नहीं की? उसकी एक वजह है, उसकी कोई तो वजह होगी ना। उसकी वजह सिर्फ यही है कि अवाम को इसका असली चेहरा इसका नजर आया है। जो इसने बड़े बड़े झूठ बोले हैं, अवाम को उस सच का पता चला है, और इसने सोचा था कि झूठ बोल के अवाम को गुमराह कर लूंगा और मेरा सच कभी अवाम के सामने नहीं आएगा। तो ये बहुत बड़ी भूल में था, बहुत बड़े जोम में था, और इसको बुलीज को हमेशा लगता है कि वो हमेशा उनका वो बुली करके कामयाब हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो आई थिंक लॉन्ग मार्च इनका आखिरी प्लान था। पहले जो इनका प्लान था वो ये था कि साजिश का झूठा बयानिया घड़कर हम एक प्रेशर बिल्ड करेंगे। वो जलसे जुलूस जो इन्होंने किए, जिसमें उन्होंने खराफात बोली, झूठ बोले, इन्होंने सोचा कि वो प्रेशर बिल्ड करके हम जल्दी इलेक्शन जो है वो ले लेंगे। और उसका भी मकसद जो है वो नवंबर में जो नए आर्मी चीफ की तकर्री होना थी, वो हदफ इसका वही था। क्योंकि उन्हीं में से कुछ लोग उनको सिखा भी रहे थे, पढ़ा भी रहे थे, जिनका अब आखिरी तकिया सिर्फ इमरान खान था। और क्योंकि उनके गुनाहों की, उनके जराइम की फहरिस्त इतनी लंबी है कि वो सब अब उनको इमरान पर तकिया करना पड़ा। तो वो जब नाकाम हो गया, हुकूमत खत्म नहीं कर सका, इलेक्शन की डेट नहीं ले सका, तो फिर इसने बादले नाखास्ता ये लॉन्ग मार्च का प्लान इसने रखा था। ये भी इसका कोई मकसद कौमी नहीं है। अवाम के मसाइल और अवाम की जो तकलीफात हैं, इस लॉन्ग मार्च का उससे दूर दूर का ना कोई ताल्लुक है, ना वो आपको इनकी तकारीर में नजर आया। इसका एक ही हदफ है, जैसे नवाज शरीफ साहब ने चंद दिन पहले जो ट्वीट की थी जिसमें उन्होंने ये लिखा था कि इसका एक ही हदफ है, और वो हदफ जो है वो ये है कि आर्मी चीफ की जो तकर्री है नवंबर, वो
یہ حکومت نہ کر سکے اور اس میں یہ رکھنا ڈالنا چاہتے تھے. یہ اپنی 22 سالہ جد و جہد کی بات کرتے ہیں، لیکن 22 سالہ جد و جہد مشرف کی غلامی سے شروع ہو کر پاشا ظہیر الاسلام اور پھر وہ جن کو یہ ہاتھ، ناک، کان، آنکھیں کہتا ہے، اور جس کے بارے میں پرویز الہی صاحب نے خود یہ کہا کہ یہ ان کی ناپیاں بدلتے رہیں. تو یہ سارا انہی پہ ان کا تکیہ ہے، انہی پہ دار و مدار ہے ان کا. اور انشاءاللہ تعالی اس کا یہ پلان بھی فیل ہوگا. اس کو اب یہ پتا ہونا چاہیے کہ تقرری جو ہے آرمی چیف کی رائٹ فلی، کانسٹیٹیوشنلی، لیگلی اس کو شہباز شریف صاحب بطور وزیر اعظم کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی وہ ایک اچھے ماحول میں ہوگی، پیسفلی ہوگی. نہ اس سے عمران خان صاحب کا کوئی لینا ہے نہ دینا ہے. یہ انشاءاللہ اس میں ناکام ہوں گے. اور آج جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے فرسٹریشن کا لیول ہے، ان کو پتا ہے کہ جو آخری کارڈ تھا وہ بھی ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے. لانگ مارچ میں لوگوں نے شرکت نہیں کی. بھئی لوگ کیوں آپ کے لانگ مارچ میں شرکت کریں؟ ماؤں کے بیٹے کیوں آپ کے لانگ مارچ میں شرکت کریں جبکہ آپ کے اپنے بیٹے لندن میں محفوظ ترین مقامات پر ہیں اور ان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، وہ سڑک پر رول نہیں رہے، وہ دھکے نہیں کھا رہے آپ کے جھوٹوں کی خاطر. تو قوم کے بیٹوں کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ آپ کے جھوٹوں کا دفاع کرنے کے لیے، آپ کی چوریوں کا دفاع کرنے کے لیے، آپ کے ڈاکوں کا دفاع کرنے کے لیے سڑکوں پہ نکلے؟ ایک تو یہ وجہ ہے. اور دوسری یہ وجہ ہے کہ اب یہ ابھی بھی وہی اسٹیبلشمنٹ ڈھونڈ رہا ہے جو اس کے ہاتھ بن جائے، جو اس کے آنکھیں بن جائیں، جو اس کے ناک بن جائیں، جو اس کے کان بن جائیں. اور عوام کو اس بات کا پتہ ہے. اس لیے آپ دیکھیں کہ لانگ مارچ آج کتنے 5 دن ہو گئے ہیں شاید لانگ مارچ کو. 5 دن میں وہ جو پارٹ ٹائم لانگ مارچ ہے اس کو پارٹ ٹائم لانگ مارچ کہنا چاہیے. کھانا کھا کے دوپہر کا یہ گھر سے نکلتے ہیں لاہور سے، اور پھر شام کی چائے پینے کے لیے گھر واپس چلے جاتے ہیں. تو یہ جو پارٹ ٹائم لانگ مارچ ہے یہ 2 دن میں 2 گھنٹوں میں ختم ہو جاتا ہے. ہر 10 میل کے بعد یہ واپس لاہور آ جاتے ہیں. اور پانچ دن سے یہ جو لانگ مارچ ہے یہ لاہور میں ہی پھنسا ہوا ہے، لاہور سے باہر نہیں نکل سکا. اور کل ہم یہ سن رہے تھے کہ یہ لانگ مارچ جو ہے وہ ابھی 9-10 دن میں بھی نہیں پہنچے گا اسلام آباد. تو بھائی جب آپ 3 بجے دوپہر کو شروع کر کے شام کو 6 بجے لانگ مارچ ختم کر دیں گے، وہ تو مہینہ نہیں پہنچے گا. اس کا یہ تو مطلب نہیں آپ ٹریفک سے، چلتی ہوئی ٹریفک سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں اور کوئی مجمع نہیں ہوتا آگے، کوئی بس چند لوگ جو آپ کے کنٹینر کے آگے پیچھے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد وہ جو وہاں سے ٹریفک آ رہی ہوتی ہے وہ ٹریفک کے رش کو آپ دکھا رہے ہوتے ہیں کہ یہ اس کا لانگ مارچ ہے. تو بھائی اس طرح تو 1 مہینہ بھی لانگ مارچ نہیں پہنچے گا، کیونکہ 2-3 گھنٹے روز لانگ مارچ ایک وہ ایسی کوئی ایکٹیویٹی ہے 2-3 گھنٹے بعد وہ ختم ہو جاتی. تو آج سنا ہے کہ گجرانوالہ میں لانگ مارچ اپنا پورا دن سپینڈ کرے گا. تو گجرانوالہ کے شہری تو نہ صرف بہت عقل اور شعور رکھتے ہیں بلکہ جذبہ بھی رکھتے ہیں اور سیاسی دانش بھی ہے ان کو. تو گجرانوالہ کے شہریوں کو میں یہ ضرور کہوں گی کہ جو گھنٹہ گھر ہے ان کا وہاں پر، اس پہ ذرا جو گھنٹہ گھر پہ گھڑی لگی ہوئی ہے اس کی ذرا حفاظت کریں، کیونکہ گھڑی چور جو ہے وہ گجرانوالہ میں پھر رہا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جس شخص نے اتنے بڑے بڑے جھوٹ بولے، سفاکی سے بولے، چالاکی سے بولے، اور وہ اس قسم کے جھوٹ تھے کہ انہوں نے پاکستان کی سیکیورٹی کو، پاکستان کی جو ایک بیرونی ممالک سے تعلقات تھے اس کو، پاکستان کی اندرونی اسٹیبلٹی کو اس نے داؤ پہ لگا دیا ان جھوٹوں نے. اور اتنے بڑے بڑے سنگین وہ جھوٹ تھے کہ ان کے اس کا سچ بتانے کے لیے جو ڈی جی آئی ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں، ان کو میدان میں آنا پڑا، ان کو اپنی خاموشی توڑنی پڑی، ان کو سچ قوم کے سامنے رکھنا پڑا. یہ جو ڈی جی آئی ایس آئے ہیں ان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ یہ وہ جو ایک گلیمر گلٹس توجہ سے دور رہتے ہیں اور اپنی تصویر بھی یا اپنی ویڈیو بھی آنے نہیں دیتے. تو ایک ایسے پروفیشنل شخص کو جب قوم کے سامنے آ کے سچ بتانا پڑا تو آپ کو اس سے حالات کی سنگینی کا ادراک ہوگا کہ کتنے جھوٹ اس نے بولے ہیں جس سے قوم کو نقصان ہوا ہے، ملک کو نقصان ہوا ہے.